بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ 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 یہ دنیا تو اب دین والوں سے خالی ہوئی جا رہی تیرے نام سے جینے والوں سے خالی تیرے نام پہ مرنے والوں سے خالی تیرے دین کے پاس بانوں سے خالی کہ بیدار دل نوجوانوں سے خالی تیرے نام لیوا گھرانوں سے خالی ہوئی اب یہ تیرے دیوانوں سے خالی چمکدار روشن ستاروں سے خالی ولایت کے اب تاجداروں سے خالی حقیقی عبادت گزاروں سے خالی کہ رشک ملک خاک ساروں سے خالی جہاں کی ہلاکت قریب آ گئی ہے جہاں کی ہلاکت قریب آ گئی ہے قیامت نہایت قریب آ گئی ہے قیامت نہایت قریب آ گئی ہے سبھی اہل علم و ہنر جا رہے ہیں کہ سب نیک بندے گزر جا رہے ہیں غلامان خیر البشر جا رہے ہیں رہے دین کے راہ بر جا رہے ہیں ہوئے باندھ رکھتے سفر جا رہے ہیں کہ پھلدار سارے شجر جا رہے ہیں زمانے سے اہل نظر جا رہے ہیں سبھی اہل قلب و جگر جا رہے ہیں کمالات والے بشر جا رہے ہیں سخنور سبھی باثر جا رہے ہیں فن و علم کے بھی بحر جا رہے ہیں کنایاب سارے گوہر جا رہے ہیں جہاں کی ہلاکت قریب آ گئی ہے جہاں کی ہلاکت قریب آ گئی ہے قیامت نہایت قریب آ گئی ہے قیامت نہایت قریب آ گئی ہے اللہ اللہ اہل وفا سے یہ دنیا ہوئی خالی ماہ خدا سے یہ دنیا کہ اصحاب ذکر خدا سے یہ دنیا ہوئی خالی اہل صفا سے یہ دنیا ہوئی خالی شب کی بکا سے یہ دنیا ہوئی خالی نالا گناہ سے یہ دنیا خدا ترس ارباب جان سے یہ دنیا ہوئی خالی حق آشنا سے یہ دنیا ہوئی گوہر بے بہا سے یہ دنیا کہ ارباب صبر و رضا سے ہوئی خالی اب رہنما سے یہ دنیا ہوئی خالی
والے ابرہ نما سے یہ دنیا، اے جعفر قریب ہے فنا سے یہ دنیا، اے جعفر قریب ہے فنا سے یہ دنیا، جہاں کی ہلاکت قریب آ گئی ہے، قیامت نہایت قریب آ گئی ہے، جہاں کی ہلاکت قریب آ گئی ہے، قیامت نہایت قریب آ گئی ہے، قیامت نہایت قریب آ گئی ہے، اللہ